السلام علیکم میرے دوستو، میں آپ کے لیے ایک اور اہم ویڈیو لے کر آیا ہوں جس میں میں آپ کو یہ بیان کروں گا کہ انسان کے جسم کے وہ 7 اعضاء جو کثرت سے گناہ کرتے ہیں۔ لیکن ویڈیو بیان کرنے سے پہلے ہماری آپ سے یہ گزارش ہوگی کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر اہم ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ انسان کے 7 اعضاء گناہ کرتے ہیں، اور وہ 7 اعضاء یہ ہیں: نمبر 1 آنکھ، نمبر 2 کان، نمبر 3 ہاتھ، نمبر 4 پاؤں، نمبر 5 زبان، نمبر 6 پیٹ، نمبر 7 شرمگاہ۔ علماء کرام فرماتے ہیں جہنم کے یہ 7 دروازے ہیں، وہ ان 7 دروازوں سے جہنم میں جائے گا جو ان کے ذریعے سے کثرت سے گناہ کرتا ہے۔ لہذا ہمیں چاہیے ہم ان اعضاء کا استعمال اللہ رب العزت کے حکموں کے مطابق کریں۔